یہ کہانی ہے چار دوستوں کی، آپ ذرا سنیے۔ جس میں علی، حمزہ، بلال اور زین تھا۔ بچپن سے ساتھ تھے، ہر خوشی غم شیئر کرتے۔ ایک دن ان کی زندگی میں عائشہ آئی۔ علی کو اس سے محبت ہو گئی اور اس نے اپنے دوستوں پر بھروسہ کرتے ہوئے سب کچھ بتا دیا، لیکن حمزہ بھی چپ سے عائشہ کو پسند کرتا۔ اس نے دوست بولا کر علی کے پیچھے سے عائشہ سے بات کرنی شروع کر دی۔ عائشہ بھی دھیرے دھیرے حمزہ کی طرف جھکی گئی۔ جب علی کو سچ پتہ چلا، اس کا دل ٹوٹ گیا۔ اس